الا تخافون من اللہ فی اشراککم بہ، تم اللہ کے ساتھ شرک کرنے کے باوجود اللہ سے نہیں ڈرتے ہو؟ یاد رکھیں کہ حضرت نوح علیہ السلام جو ہیں یہ پہلے رسول ہیں جن کو بھیجا گیا، سب سے پہلے رسول حضرت نوح علیہ السلام، ان سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام، حضرت شیس، حضرت ادریس، ان کا دور گزرا ہے. حضرت آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے درمیان میں تقریباً 10 قرن یعنی 10 صدیوں کا فاصلہ، لیکن اس وقت ایسے حالات نہیں تھے. پھر انتہا میں سب سے پہلا جو شرک شروع ہوا ہے نا، وہ بت پرستی. سب سے پہلا شرک دنیا میں جو پیدا ہوا ہے نا، وہ بتوں کا پوجنا، ان کی عبادت کرنا، ان کے آگے جھکنا، ان پر نیازیں چڑھانا، ان سے منتیں ماننا، ان سے دست سوال دراز کرنا، یہ سب سے پہلا شرک. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ نوح علیہ السلام کے زمانے میں کچھ اللہ کے بڑے برگزیدہ بزرگ گزرے ہیں جن کے نام ودن، سواءً، یغوثا، یعوقہ، نصرہ ہیں. جب وہ آہستہ آہستہ فوت ہو گئے تو موت تو برحق ہے، سب پہ آنی ہے، اچھوں پہ بھی آنی ہے اور بروں پہ بھی آنی ہے. جب وہ فوت ہوتے گئے تو شیطان کو موقع ملا لوگوں کو گمراہ کرنے کا، تو اس نے بزرگوں کا ایک لباس اور شکل بنا کے آیا اور نوح علیہ السلام کی قوم کے مختلف لوگوں سے ملا اور کہا کہ دیکھو اللہ والے لوگ سب فوت ہو گئے، ہمیں دعوت دیتے تھے، ہمیں دین سکھاتے تھے، اب ہماری کون راہبری کرے؟ بڑا ہمدرد بن کے، یہ بڑا لعین جو ہے نا، یہ بڑا ملعون ہے، اس کے دھوکے دینے کے کئی طریقے ہوتے ہیں. یہ کبھی علماء کو ان کے علم سے دھوکہ دیتا ہے، ایسا ملعون ہے، ان کے دماغ میں بٹھا دے جی آپ سے بڑا عالم کوئی نہیں، بس وہ مارا گیا. بزرگوں کو ان کی بزرگی میں دھوکہ دیتا ہے، جی آپ جیسا اللہ والا، آپ جیسا پہنچا ہوا بزرگ اور کون ہے دنیا میں؟ وہ اس میں آئے، تکبر کا شکار ہوئے، برباد ہو گئے. جیسا کہ تاریخ میں آتا ہے کہ سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، جو اپنے دور کے ایک بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں رات کو تنہائی کے لیے اپنے گھر سے دور جنگل میں چلا جاتا تھا، ان درختوں کے نیچے بیٹھ کے میں عبادت کرتا تھا. فرماتے ہیں کہ میں عبادت میں مشغول تھا کہ یک دم روشنی ہو گئی، سارا درخت روشن ہو گیا. میں حیران ہوا، بھی ایسا تو پہلے کبھی نہیں ہوا. تو اسی میں سوچ میں تھا، میں نے جب سلام پھیرا تو آواز آئی کہ عبد القادر، تم نے میری اتنی عبادت کی ہے، اتنی مشقت اور محنت کی ہے کہ آج کے بعد میں نے تم پر سارے فرائض معاف کر دیے. حضرت عبد القادر جیلانی سمجھ گئے، انہوں نے فوراً پڑھا لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کیونکہ وہ سمجھ گئے کہ اللہ نے احکام اور فرائض تو اپنے انبیاء کو بھی معاف نہیں کیے، مجھے کیسے معاف ہو گئے؟ اب ابلیس ظاہر ہو گیا. اب اس نے ایک دوسرا داؤ استعمال کیا، کہنے لگا عبد القادر چونکہ تم صرف عابد نہیں ہو، ساتھ عالم بھی ہو، اس لیے بچ گئے ہو، تمہارے علم نے تمہیں بچا لیا. آپ نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، فرمایا بدبخت مجھے دھوکہ دیتے ہو، مجھے اللہ نے بچایا ہے، علم اگر بچا تو تمہیں نہ بچا لیتا، تم ابلیس کیوں بن جاتے؟ علم تو نہیں بچا سکتا، بچانے والے تو اللہ کی ذات ہے،
ورنہ کتنے بڑے بڑے علماء جو ہیں وہ گمراہ ہو گئے، کتنے بڑے بڑے علماء جو ہیں وہ معتزلی بن گئے، کوئی کرامیہ بن گیا، کوئی قدریہ بن گیا، کوئی مشبہ بن گیا، کوئی خارجی بن گیا، کوئی رافضی بن گیا، بڑے بڑے قداور علماء، ان کی کتابیں پڑھیں تو حیران ہو جائیں، لیکن گمراہ ہو گئے. انہوں نے کہا مجھے میرے علم نے نہیں بچایا، مجھے میرے اللہ نے بچایا ہے، میں پہچان گیا ہوں کہ تم شیطان. تو اس نے کہا عبد القادر میں تمہیں بتاؤں کہ اچھے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے میرے پاس 70,000 داؤ ہے، ان کو میں موقع کے مطابق استعمال کرتا ہوں. پھر میں تم جتنے داؤ استعمال کرو تمہارا اللہ والوں پر کوئی اثر نہیں ہوگا. اللہ کا فرمان ہے ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، جو میرے بندے ہیں ان پہ تیرا غلبہ نہیں ہو سکتا. اس ملعون نے جب حضرت آدم کے سجدے کا انکار کیا تو اس کے فوراً بعد اس نے کہا کہ یا اللہ میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا، لاغوینہم اجمعین، سب کے سب گمراہ ہو جائیں گے. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن شمائلہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. میں تیرے بندوں کو آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، ہر حال میں انہیں گمراہ کروں گا، اور کوئی بھی باقی راستے پہ نہیں رہے گا. تو اللہ نے فرمایا کہ ابلیس وب عزتی و جلالی، مجھے بھی اپنی عزت و جلال کی قسم ہے، جب تک میرے بندے توبہ کرتے رہیں گے میں بھی گناہ معاف کرتا رہوں گا. تم جتنا گمراہ کر سکتے ہو زور لگاؤ. تو جب بندہ توبہ کرتا ہے، بات یہی ہے کہ سچے دل سے توبہ کرے. توبہ کے لیے یاد رکھیں، ہمیشہ مسئلہ سمجھ لیں کہ تین شرطیں ہیں. ایسے نہیں بس میری توبہ، میری توبہ، لاکھ توبہ، کروڑ توبہ، ہزار، یہ ایک توبہ تھوڑی ہے، مذاق ہے یہ، تو نعوذ باللہ، یعنی اور خطرہ ہے کہ کہیں اللہ ہمیں اس مذاق میں نہ پکڑ لے. جیسے ہم طواف کر رہے ہیں، ملتظم پہ کھڑے، یا اللہ میری توبہ، صغیرہ کبیرہ گناہوں سے توبہ، اور سگریٹ کی ڈبیاں جیب میں ہیں، صغیرہ تو تمہاری جیب میں ساتھ ہے، توبہ کیسے کر رہے ہو؟ کبیرہ تمہارے ساتھ ہے کہ داڑھی منڈا کے کھڑے ہو؟ تو اس لیے توبہ کی یاد رکھے تین شرطیں ہیں. پہلی شرط یہ ہے کہ جو گناہ ہے اس کو فوراً چھوڑ دیں. اور دوسری شرط یہ ہے کہ ندامت بھی محسوس کرے کہ میں نے بڑی اللہ کی نافرمانی کی، اللہ نے مجھے انسان بنایا، وہ چاہتے تھے مجھے بھولو بندر بنا دیتے، لیکن میں نے نافرمانی کی، ندامت اختیار کرے. اور تیسری شرط یہ ہے کہ عزم کر لے پختہ کہ اب پھر اس گناہ کے قریب میں کبھی نہیں آؤں گا. جب یہ تین شرطیں ہوں تو پھر توبہ قبول ہوتی ہے. اور جب توبہ قبول ہوتی ہے، میرے آقا رحمت دو جہاں کا فرمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ التائب من الذنب کمن لا ذنب له، توبہ کرنے والا ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے انہیں گناہ کیا ہی نہیں. لیکن اگر خدا نہ کرے پکی توبہ کے بعد بھی ٹوٹ جائے، پھر توبہ کرو، دروازہ ابھی بند نہیں ہوا. اس لیے بزرگوں نے کہا ہے کہ 1,000 بار توبہ شکستی بازا، تم نے اگر 1,000 دفعہ توبہ کر کے توڑ ڈالی ہے پھر بھی توبہ کرو. تو اس لیے ابلیس نے نوح علیہ السلام کی قوم کو اس دھوکے میں ڈالا کہ بھائی وہ اللہ والے تو فوت ہو گئے. تو انہوں نے کہا کیا کریں؟ انہوں نے کہا میرا مشورہ یہ ہے کہ ان کی ہم تمثیل
ان کے یعنی ان کی شکل کی ڈمی بنا کے اپنی مسجدوں میں رکھ لیں. جب ہم نماز پڑھنے آئیں گے ان کو دیکھیں گے ہمیں وہ یاد آئیں گے, ان کی عبادت یاد آئے گی, تو ہمارے لیے یاد کرنے کا ایک ذریعہ بن جائے. عبادت تو ہم خدا کی کریں گے لیکن ان کو دیکھ کے ہمیں یاد آئیں گے. انہوں نے کہا بات تو ٹھیک ہے لیکن ہم تو نہیں بنا سکے. انہوں نے کہا کوئی نہیں میں بنا دوں گا تمہیں. تو اس نے ان کی پھر باقاعدہ اسی طرح شکلیں بنائیں. وہ تو ابلیس تھا, وہ تو ایک منٹ میں ہر چیز بنا سکتا تھا. اور ان کو دی, انہوں نے عبادت خانے میں رکھ دی. وہ لوگ یاد کرتے رہے لیکن عبادت خدا کی کرتے رہے, شرک نہیں کیا. اب جب وہ پہلی نسل ختم ہو گئی, نئی نسل پیدا ہوئی, ان کو اس نے کہا تمہارے بزرگ ان سے مانگتے تھے, یہ اللہ سے مانگتے ہیں. وہ آ کے اپنی درخواست ان کو دے دیتے, یہ آگے خدا کو پہنچاتے ہیں. ان نے جناب ان سے مانگنا شروع کیا, ان کے سجدے شروع کیے, اس سے شرک شروع ہو گیا. اور یہی وہ شرک ہے جو آج ہمارے مسلمانوں میں بھی ہے, نعوذ باللہ, کہ قبروں پہ جا کے بزرگوں کی یہ تصور کرتے ہیں کہ ہم ان سے کہیں گے, یہ خدا سے کہیں گے. یہ وہی عقیدہ ہے جو مشرکوں کا تھا. جب اللہ کہتے ہیں مجھے براہ راست پکارو تو پھر ان کو کہنے کی کیا ضرورت پڑ گئی. اور اللہ نے فرمایا اللہ کے بندے جن کو تم اپنے لیے بڑا نفع والا سمجھ رہے وہ تو اپنے نفع نقصان کے بھی مالک نہیں ہیں. ان کو تو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ ہم نے قبروں سے کب اٹھنا ہے, تو تمہارا کام کیسے کریں گے. تو یہ ہے شرک کی ابتدا. اللہ کے پیغمبر نوح علیہ السلام نے قوم کو بڑی زور سے دن رات صبح و شام دعوت دی, اللہ کے عذاب سے ڈرایا, لیکن قوم باز نہ آئے. ساڑھے نو سو سال تک اللہ کے پیغمبر نے دعوت دی. یہ ساڑھے نو سو سال حضرت نوح کی عمر نہیں ہے, حضرت کی عمر 1050 سال ہے. یہ 950 سال مدت ہے دعوت کی, تبلیغ کی. چونکہ 40 سال کے بعد آپ کو نبوت ملی, اور پھر کشتی کے نجات کے بعد بھی 50 سال آپ زندہ رہے, تو اس لیے آپ کی عمر جو ہے, اور پہلے زمانے میں عمر بڑی طویل ہوتی تھی, 2000 سال, 3000 سال, 1000 سال. اسی لیے تو صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے لوگوں کی عمر اتنی عمر تھی, انہوں نے 1000 سال عبادت کی, ہماری عمر تو 60 سال ہے, 70 سال ہے, زیادہ سے زیادہ کوئی 80-90 سال پہ پہنچا, تو ہم ان کے مقابلے پہ کیا عبادت کریں گے. ایک آدمی 1000 سال نماز پڑھے, ایک آدمی 100 سال نماز پڑھے. اللہ تبارک و تعالی نے جبریل بھیجا کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم, میرے حبیب, آپ اپنی امت کو خوشخبری دے دیں. ہم ان کو سال میں ایک رات دیتے ہیں لیلۃ القدر کی, ایک رات کی عبادت 1000 مہینے سے بہتر ہوگی. تو اب آپ کی عمر کی, امت کی عمر چھوٹی جو ہے, ہم نے ان کو عظیم نعمت دے دی ہے. تو اسی لیے حضرت نوح علیہ السلام نے جب ان سے کہا کہ تم اللہ سے نہیں ڈرتے ہو, کیا تم اللہ کے سوا نعوذ باللہ غیروں کو شریک ٹھہراتے ہو. اب ان کے جو بڑے بڑے سردار تھے قوم کے, وہ کہنے لگے او لوگ ان کی بات نہ سنو, نوح علیہ السلام کی. ما ھذا الا بشر مثلکم یرید ان یتفضل علیکم. انہوں نے کہا یہ تمہاری طرح کا ایک انسان ہے, بس یہ نعرہ دے کے خود بڑا بننا چاہتا ہے, ورنہ اس کی بات نہ سنیے. تو ہماری طرح ایک انسان ہے, اگر نبی ہوتا تو اللہ کا فرشتہ ہوتا, نبی ہوتا تو نوری ہوتا,
نبی ہوتا تو اللہ کے فرشتے اس کے آگے پیچھے ہوتے ہیں، بندے کو کیوں نبی بنایا؟ تو وہ لوگ جو تھے وہ بشریت کو تو مانتے تھے لیکن نبوت نہیں مانتے تھے. وہ کہتے ہیں انبیاء یہ بشر ہیں لیکن نبی نہیں ہیں، کہ بشر نبی نہیں ہو سکتا. ہمارے جاہل کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں نبی تو ہیں بشر نہیں ہیں. پتہ نہیں فرق کیا ہے دونوں میں. وہ کہتے ہیں بشر ہے نبی نہیں، یہ کہتے ہیں نبی تو ہے لیکن بشر نہیں، اور دونوں گمراہ ہو گئے. اصل کامیاب لوگ وہ ہیں جو اللہ کے انبیاء کو بشر بھی مانیں اور نبی بھی مانیں. یرید ان یتفضل علیکم، ان کا مقصد یہ تھا کہ یترفعوا علیکم، وہ تم پہ بڑائی کرنا چاہتا ہے. وَيَتَعَاظَمُ بِدَعْوَ النُّبُوَّةِ، نبوت کا دعویٰ کر کے وہ بڑا بنا چاہتا ہے حالانکہ وہ تو تمہاری طرح انسان ہے. فَكَيْفَ أُوحِيَ إِلَيْهِ دُونَكُمْ، اللہ نے اس کی طرف کیوں وحی کی اور تمہاری طرف نہیں کی؟ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے رد میں فرمایا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَنزَلَ مَلَائِكَةً، اللہ نے فرمایا بدبختو ہم چاہتے تو فرشتوں کو نبی بنا کے بھیجتے، لیکن تم فرشتوں کی بات کیسے سمجھتے؟ فرشتے تو کھانے پینے سے پاک ہیں، تم کہتے جی تمہیں تو بھوک نہیں لگتی، ہم تو بھوکے ہوئے روزہ کیسے رکھیں؟ اللہ چاہے تو وہ اگر زمین میں ملائکہ رہتے فرشتے بھی نبی بھی ملائکہ میں سے آتے، جب نیچے انسان ہے نبی بھی انسانوں میں آئیں گے. اے لو اراد ان یباس نبی لباسا ملکا من عندہ، اگر اللہ چاہتے نبی ہی تو فرشتوں کو بھیجتے. ولم یکن بشرا ما سمعنا بہذا ای ببعثۃ البشر فی آبائنا الاولین، وہ کہنے لگے ہمارے باپ دادے سے بھی ہم نے یہ بات نہیں سنی کہ کوئی انسان جو ہے وہ نبی ہو. یعنون بہذا اسلافہم واجدادہم بالدہور الماضیہ، صحابہ کا زمانے میں جو ان کے باپ دادا گزرے وہ کہا ان میں بھی کوئی نہیں نبی آیا. ان ہوا الا رجل به جنۃ فتربصوا به حتی حین، نعوذ باللہ. کہنے لگے معلوم ہوتا ہے اس بندے پر جن ہیں، انتظار کرو جب موت آئے گی بات ختم ہو جائے گی. اے مجنون فیما یزعمہ من ان اللہ ارسلہ الیکم وقت الصحو من بینکم بالوحی، ہیں یہ جنون ہے کہ یہ کہتا ہے کہ اللہ نے مجھے چن لیا ہے، اللہ پاک نے مجھے نبی بنایا ہے. فتربصوا به، انتظار کرو رہے بلمنون موت کا. واصبروا علیہ مدۃ حتیٰ تستریحوا منہ، جب یہ فوت ہو جائیں گے تو بات بھی ختم ہو جائے گی. قال رب انصرنی قال رب انصرنی بما کذبون فأوحینا الیہ ان اصنع الفلک بأعیننا ووحینا فإذا جاء امرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون فإذ استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل رب انزلني منزلا مباركا وانت خير المنزلين ان في ذلك لآيات وَإِن كُنَّا لَمُبْتَلِينَ
یخبر تعالیٰ نوح علیہ نودار بولیا سنولا قوم ہی، اللہ خبر دیتے ہیں کہ اب نوح علیہ السلام نے دعا مانگی کہ یا اللہ مجھے میری مدد فرمائے ان ظالموں پر، کما قال مخبر فی الآیت فدعا ربہ، اللہ کو پکارا انی مغلوب فانتصر، یا اللہ میں تو کمزور میری مدد فرما، وقال ہاؤنا رب انصرنی بما کذبون، میری مدد کریے جو میری تکذیب کر رہے ہیں، فعند ذلك امرہ اللہ تعالی بالصنعۃ السفینۃ احکامہا واتقانہا، اب اللہ نے حکم دیا نوح علیہ السلام کو کہ آپ کشتی بنائیں اور پھر اس کشتی میں آپ جوڑے جوڑے جو ہیں داخل کریں، اے ذکرن و انثیٰ من کل صنف، ہر قسم کے حیوانات، اچھا درخت ہیں، سبزیاں ہیں، سب کے جوڑے رکھ لیں، وَإِنِ يَعْمَلْ فِيهَا أَحَدٌ، اور اپنے خاندان کو بھی اسی میں سوار کریں، إِلَّا مَن سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ مِنْهُمْ، اے من سبق علیہ القول من اللہ بالحلاق، ہاں جن پہ اللہ کا فیصلہ ہو چکا ہے کہ وہ غرق ہوں گے، وہم الذین لم یؤمنوا به من اہلہ کابنہ وزوجتہ، تمہارے خاندان میں سے تمہارا بیٹا اور تمہاری بیوی جو ایمان نہیں لے آئے وہ بھی ہلاک ہوں گے، ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا انہم مغرقون، عندما انذار المطر العظیم لا تاخذ لا تاخذنک رافۃ بقومک شفقۃ علیہم، جب شدید پانی برسنا شروع ہو پھر قوم پہ مہربانی نہ کرنا، پھر معافی نہ مانگنا، وَتَمَا فِي تَأْخِيرِ الْعَذَابِ يَوْمَئِذٍ فَإِنِّي قَدْ كَذَّبْتُ، میرا فیصلہ ہو گیا ہے کہ یہ غرق ہوں گے، اِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ عَلَىٰ مَا هُمْ عَلَيْهِ مِنَ الْكُفْرِ وَالطُّغْيَانِ، وَقَدْ تَقَدَّمَتِ الْقِصَّةُ مَوْصُوفَةً فِي سُورَةِ هُودٍ بِمَا عِمْرَانِ إِعَادَتِهِ ذَٰلِكَ هَاهُنَا، اب مفسر فرماتے ہیں کہ نوح علیہ السلام کا مفصل قصہ سورتِ ہود میں پڑھ چکے ہو، فَإِذَا اسْتَوَيْتَ أَنْتَ وَمَعَكَ الْفُلْكُ وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي نَجَّانَا مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، جب آپ کشتی میں سوار ہوں تو پھر اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو ظالموں سے نجات دی، وَجَعَلَ لَكُم مِّنَ الْفُلْكِ وَالْأَنْعَامِ تَرْكَبُونَ اسْتَوُوا عَلَىٰ ظُهُورِهِ ثُمَّ تَشْكُرُونَ نِعْمَتَ رَبِّكُمْ، پھر تم اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرو، جب کشتی چلنے لگے تو کہو سبحان الذی سخرنا ھذا وکنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون، اللہ کی ذات مقدس ہے جس نے اس کو ہمارے لیے مسخر کر دیا، اور نہ ہم اس کو نہیں مسخر کر سکتے تھے، ہم سب نے اللہ کی طرف لوٹنا ہے، وقد انتصر نوح علیہ السلام ھذا، اللہ کے پیغمبر نے اللہ کے حکم کے مطابق جب کشتی پہ سوار ہوئے، قال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها، فذكر الله تعالى عند ابتداء سيره وعند انتهائه، اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا کہ اللہ کے حکم سے چلو، وقل رب انزلني منزلا مباركا وانت خير المنزلين، یا اللہ مجھے بہتر سے بہتر مقام پہ اتارنا، اللہ فرماتے ہیں ان في ذلك الآيات، نوح علیہ السلام کے قصے میں نشانیاں ہیں، ان في هذا السنی وانجاء المؤمنين، کہ اللہ مومنوں کو نجات دیتے ہیں، وہ اہلاک الکافرین، کافروں کو اللہ برباد کرتے ہیں، لآیات لحجج، بڑے دلائل ہیں، واضحات راست کے لمبی آئی ما جاؤ به من اللہ، اللہ کے پیغمبروں کی صداقت پر یہ دلیل ہیں، وَأَنَّهُ تَعَلَىٰ فَائِلُ لِمَا اِشْعَىٰ قَادِرٌ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ بِكُلِّ شَيْءٍ، اللہ تعالیٰ جو چاہیں کر سکتے ہیں، وہ قادر ہیں، ہر چیز کے جاننے والے ہیں، وَإِن كُنَّا لَمُبْتَلِينَ اَيْنَ مُخْتَبِرِينَ لِبَعْدِ بِرِسَالِ الْمُرْسَلِينَ، اللہ پیغمبروں کو بھیج کے بندوں کا امتحان لیتے ہیں، اور اللہ تو سب جانتے ہیں، واللہ